میری ماں ناراض ہو جائے میں منانے جاؤں گا منہ ادھر کر کے بیٹھ جائے گی منتیں کروائے گی پیر پکڑوائے گی خوشامدیں کروائے گی پھر معاف کر اور میرا اللہ کیا کہتا من تقرب الیہ ساری زندگی شراب زنا میں گزار دی دانت ٹوٹ گئے بال سفید ہو گئے کمر جھک گئی اب اس کو خیال آیا توبہ کروں لوگوں نے تانے دیے جا جا اب تیری توبہ اب تیری توبہ تو شرم نہیں آتی کعبہ قسموں سے جاؤ گے غالب شرم تم کو مگر نہیں آتی تو اور کہاں جانا ہے اور کہاں نہ کہیں جہاں میں اماں ملی جو اماں ملی تو کہاں ملی میرے جرم خانہ خراب تیرے عفو بندہ نواز میں کدھر جائیں ایک ہی تو جگہ ہے 900 چوہے کھا کے بلی حج کو چلی تو حج پہ تو جانا ہے اور کہاں جانا ہے کہاں جہاں معافی ملتی ہے وہاں جانا ہے تم میں اتنے گناہ کریں کہ ایک ایک بال گناہوں میں جکڑا جائے اور پھر ہم جا رہے ہیں کہاں جا رہے ہو کہ مسجد جا رہا ہوں اللہ سے صلح کرنے تو کہے گا یہ منہ اور مسور کی دال اس عمر میں تیری توبہ اور میرے اللہ کی خبر کیا آئی ہے میرے اللہ کی خبر کیا آئی ہے من تقرب الی تلقیتہ من بعید جو مجھے منانے آتا ہے میں پہلے کھڑا ہو کر اس کا استقبال کرتا ہوں آ جا